और उनके हाथ में तलवारें थीं, उनके सर कटे हुए थे, उनके अपने जो सर थे उनके वो अपने हाथों में थे। तो अचानक दो घुड़सवार नमदार हुए। अच्छा। उनके सर मुबारक कलम थे, अच्छा। हाथ में तलवारें थी। यहाँ पे दो सहाबा किराम की कब्रें बताई जाती हैं, यहाँ पे मौजूद हैं। रिवायत के मुताबिक उनके सर मुबारक उनके हाथ में थे। 22 फीट लंबी ये कब्रें मौजूद हैं जो कि 9 गज बताई जाती और पड़ा कि यहाँ ये क्या चीज़ है, अजीब मंजर था, वो यहाँ गायब हो गए। सहाबा किराम हैं, इनकी जो कब्रें हैं उनकी निशानदेही की जाए और निशानदेही करने के बाद यहाँ पे चार दीवारी लगाई जाए। इन्होंने कहा कि सुबह आएंगे, लकीरें लगी होंगी, मारे सराने जो है चंबेली का दरख्त होगा। करामात का जोर शुरू हो गया। बड़े बड़े औलियाए कामलीन उस वक्त के, तो उस औरत ने यह कहा कि मेरे यहाँ औलाद नहीं है। अच्छा। मैंने गुलपुर के मुकाम पर खड़े होकर इधर रोक कर कि एक बकरे की मिन्नत मांगी, अल्लाह के हज़ूर दुआ की इनको वसीला बनाकर, और अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल की और मैंने ये बेटा। मैं हूँ आपका मेज़बान इरफान इम्तियाज़ और मैं इस वक्त मौजूद हूँ ज़िला कोटली आज़ाद कश्मीर के नवाही इलाके और एक ऐसी जगह पे कि जहाँ पे दो सहाबा किराम की कब्रें बताई जाती हैं, यहाँ पे मौजूद हैं और उन कब्रों की जो लंबाई है वो 27 फीट बताई जाती है। 27 फीट वो लंबी कब्रें हैं। जी नाज़रीन, ये वो मज़ार हैं और दो मज़ारात हैं जिसमें दो कब्रें, जिसे आम ज़ुबान में अगर कहा जाए तो दो सहाबा किराम हैं जो यहाँ पे कहा जाता है कि कुछ अरसा कबल, और इसका कुछ ख़ास तयन नहीं है कि कब यहाँ से गुजर रहे थे। जो जैसी सुनी सुनाई बातें हैं उसमें कोई तहरीरें मौजूद नहीं हैं और कहा जाता है कि यहाँ से वो लोग दो गुजर रहे थे, कदावर शख्सियात थीं और उनके हाथ में तलवारें थीं, उनके सर कटे हुए थे, उनके अपने जो सर थे उनके वो अपने हाथों में थे, ये इस तरह के बताया जा रहा है। उनकी जो कब्रें यहाँ पर मौजूद हैं और बताया जाता है कि 27 फीट लंबी ये कब्रें मौजूद हैं जो कि 9 गज बताई जाती हैं। और कहा यह भी जाता है कि जो गुलहार शरीफ वाले हज़रत पीर साहब हैं, और जब वो यहाँ पे शिफ्ट हुए गुलहार शरीफ, उससे कब उन्होंने यहाँ पे टीला भी काटा यहाँ पे, और उसके बाद उन्होंने इसकी जो चार दीवारी करवाई। इनका तमाम तर जो क्रेडिट है उनको जाता है। कहा जाता है कि उनको ख्वाब आए और ख्वाब में उनको ये गाइड किया गया कि ये जहाँ पे जो सहाबा किराम हैं इनकी जो कब्रें हैं उनकी निशानदेही की जाए और निशानदेही करने के बाद यहाँ पे चार दीवारी लगाई जाए। मस्जिद इस वाले से क्या तफसीलात हैं वो चलते हैं और जानते हैं। यहाँ पे इमाम मौजूद हैं हज़रत कारी नाज़िक हुसैन साहब, कि उनका क्या कहना है इस वाले से, इनकी क्या तारीख़ है और कब से। एक तो सबसे यूनिक चीज़ जो है यहाँ पे देखी जाती है कि इनकी जो कब्र का साइज़ है बहुत बड़ा है, तो इस वाले से थोड़ा ब्रीफ कर दीजिए। तो मोहतरम, आपने जो सवाल किया है कि इनकी तारीख़ क्या है, एक रवायत सीना ब सीना आ रही है, ये तहरीरी नहीं है। ठीक है। यहाँ यह आम जगह थी, नदी नाले तो आपने देखे हैं। पहले आम बच्चे नदी नालों में गुस्ल करते थे, माल वेशी यहाँ ही चराते थे, लोग इकट्ठे थे, बच्चे यहाँ छलांगे लगा रहे थे जी। तो अचानक दो घुड़सवार नमदार हुए। अच्छा। उनके सर मुबारक कलम थे, अच्छा। हाथ में तलवारें थी, ठीक है। उन कादावर शख्सियात थी। एक रवायत के मुताबिक उनके सर मुबारक उनके हाथ में थे। अच्छा। तो शोर पड़ा कि यहाँ ये क्या चीज़ है, अजीब मंजर था, वो यहाँ गायब हो गए। उसी टाइम गायब हो गए। तो ये करीबी है नाला। ठीक है। तो फिर रात को एक बुज़ुर्ग हैं इधर हमारे गांव के रजूर के, उस वक्त तो उनको इशारा किया, रात को मुकालमा हुआ, रूहानी मुकालमा हुआ, ख्वाब में हुआ, जो भी हुआ। तो आए सुबह उन्होंने हमारे जो है ना कादी इस वक्त इसके मुताबिक कब्रों का तयन किया। अच्छा। दूसरी रात को फिर इन्होंने बताया कि ये दुरुस्त नहीं है। तो उन्होंने इनसे गुजारिश की कि मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं होता कि कैसे आपकी हदबंदी की जाए, पता नहीं चलता है। इन्होंने कहा कि सुबह आएंगे, लकीरें लगी होंगी, मारे सराने जो है चंबेली का दरख्त होगा। क्या बात है। इसी तरह उन्होंने पाया। सुभान अल्लाह। फिर यहाँ उन्होंने उस वक्त के मुताबिक कब्रों का तयन किया। चारदीवारी उस वक्त कच्ची थी, उन्होंने तयन किया और चारदीवारी बनाई, इस जगह का जो संभाला। फिर वो चंबेली का दरख्त जो था, अब भी उनकी कब्र के सराहने जो बुज़ुर्ग है ना, वो जन के बुनियाद पर वहाँ मौजूद है। अच्छा। वो टेन यहाँ से ले गए, जन के बुनियाद पर है, उनके सराहने अभी भी वो मौजूद है। फिर करामात का जोर शुरू हो गया। बड़े बड़े औलियाए कामलीन उस वक्त के, यहाँ रास्ता जो है कोटली जाता था, पैदल यही रास्ता था करीब पर, वो घोड़ी पे सवार नहीं होते थे। जब एक आदमी आते तो घोड़ी से उतर जाते, यहाँ से ओझल होकर जब दरबार आखिर से ओझल होती, फिर दोबारा घोड़ी पर सवार होते। ये किसकी बात है सर? ये बार रावलपिंडी के सैयदजादे
وہ کیری پار مین سڑک پہ ان کا دربار ہے، کتب کے درجے پر فائز تھے، سید زادے، تو وہ اتر جاتے تھے۔ جو ہمارے بزرگوں نے ہم کو بات بتائی ہے، ہم نے سنی ہے، تحریری نہیں ہے یا ہم نے خود نہیں سنی ہے، جو روایت در روایت آ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہاں کرامات کا سلسلہ شروع ہو گیا، پھر کرتے کرتے حضرت صاحب کا دور آیا، پھر آپ نے آ کر یہاں اس دربار کو بنایا، مسجد تعمیر کی، آپ نے اپنے ہاتھ مبارک سے کام کیا۔ حضرت پیر صاحب گلہار شریف جی جی، قبلہ خواجہ خواجگان امام الاولیاء جناب حضرت محمد صادق رضی اللہ تعالی عنہ۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا، آپ کی بات کٹ رہی ہے، یہ جو آپ نے واقعہ بتایا کہ جو یہاں سے یہ دو لوگ گزر رہے تھے صحابہ کرام، جو بقول بتائی جاتی ہے جیسے بات جیسے آپ نے بتائی ہے، جب ان کو کسی بچے نے دیکھا یا لوگوں نے دیکھا اس کے بعد فوراً غائب ہو گئے، تو یہ واقعہ آپ کو کچھ اس بارے میں معلومات ہے کہ ہے کب کا ہے، کتنا عرصہ پہلے کا ہے؟ یہ معلومات ہم تک نہیں پہنچی ہیں، کوشش کی ہے پہنچنے کی لیکن ہم پہنچ نہیں سکے، کچھ راز رکھے گئے ہیں نا؟ جی نہیں پہنچ سکے ہم، تو راز ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے، یہ جانتے تو پھر انہوں نے جو سب کچھ بنایا وہ جانتے ہیں، ایسے ہی ہے۔ ٹھیک اچھا ہے۔ یہ جو ان کی قبریں ہیں، جو مزار مبارک ہیں، ان کی کتنا سائز ہے، کتنی؟ 9 گز لمبی ہیں، 9 گز لمبی، اگر فیٹ میں بات کریں تو کتنی ہوں گی؟ 27 27 فٹ لمبی۔ 27۔ اچھا ماشاءاللہ، اتنی بڑی قبر ہیں، نارمل تو ہم 5-6 فیٹ ہی ہوتے ہیں تو کہتے ہیں بہت زیادہ ہے۔ اچھا کس طرح کے لوگ یہاں پہ آتے ہیں، کیا کیا اپنے مختلف طرح کے جو ہوتے ہیں نا کہ آپ منت مان کے آتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ آنا ہے، آپ تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ ہوتے ہیں تو آپ دیکھتے رہتے ہوں گے، سنتے رہتے ہوں گے، کتنے لوگ آتے ہیں روزانہ اور کس طرح کی منتیں مان کے آتے ہیں یہاں پہ، کتنی منتیں پوری ہوتی ہیں؟ دیکھیں نا، بعض لوگ جو ہوتے ہیں ان کی دل کی تمنائیں ہوتی ہیں وہ تو ہم نہیں جان سکتے، وہ بیٹھ کر پڑھتے ہیں، اللہ کے حضور ان کو وسیلہ بنا کر دعا کرتے ہیں۔ تو کیا ہے، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں نا، آپ میڈیا ہے نا، آئے ہیں نا، آپ کے پاس ایک سسٹم ہے، اس سسٹم کے تحت یہ پوری دنیا میں جائے گا نا، تو یہی ایک سسٹم ہے کہ جس کے تحت اللہ کے حضور لوگوں کی جو ہے نا اجزات اور دعائیں پہنچتی ہیں تو وہ اللہ قبول کرتا ہے، تو لوگوں کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، وہ آتے ہیں، محنت مانتے ہیں، وہ محنت کو بعد میں پورا کرتے ہیں۔ کوئی روزے کی محنت مانگتا ہے، کوئی یہاں قیام کی محنت مانگتا ہے، کوئی ظاہری نقدی کی مانگتا ہے، کوئی بکرا جانوروں کی مانگتا ہے، اس طرح بے شمار وہ اپنا اپنا کام اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، اللہ ان کی توسط سے اپنی بارگاہ میں قبول کرتا ہے، ان کی مشکلات کو آسان کر دیتا ہے، ان کی حاجات کو پورا کر دیتا ہے، ان کی دعاؤں کو اللہ قبول کر لیتا ہے۔ بے شک۔ اچھا قاری صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ یہاں پہ کتنے عرصے سے ہیں، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ کوئی ایسا معجزہ جو آپ کو اپنی آنکھوں سے یہاں پہ آپ نے دیکھا ہو کسی کے ساتھ، یا کوئی ایسا سنا ہو، یا آپ کے یہاں پہ آتے ہوئے لوگ آتے ہیں ان کے کچھ ایسی مرادیں پوری ہوئی ہوں جو آپ کو پتہ چلی ہوں، کوئی ایسی معجزات جو یونیک ہو؟ دیکھیں، پہلے میں اپنی تعیناتی سے قبل، کیونکہ ہمارا سسٹم بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس گھر سے تعلق رکھتے ہیں، تو میں یہاں تھا حاضری کے لیے کہ قریبی رہتا ہوں، میرا گھر قریبی ہے، تو ایک عورت یہاں آئی ہے، ٹھیک ہے، تو ان کو میں جانتا تھا، اچانک میں نے دیکھا وہ، تو ان سے میں نے پوچھا کیسے آئے، تو اس عورت نے یہ کہا کہ میرے یہاں اولاد نہیں ہے۔ اچھا، میں نے گلپور کے مقام پر کھڑے ہو کر ادھر روک کر کہ ایک بکرے کی منت مانگی، اللہ کے حضور دعا کی ان کو وسیلہ بنا کر، اور اللہ نے میری دعا قبول کی اور میں نے یہ بیٹا اٹھایا ہوا ہے۔ سبحان اللہ، ٹھیک ہے، یہ ہے۔ اچھا باقی یہاں کی جو مزار ہے اس کے ادب و آداب کے حوالے سے کیا مطلب پروٹوکولز ہوتے ہیں؟ کوئی آتا ہے تو کس طرح کا خیال رکھنا چاہیے؟ کوئی ہوتا ہے کہ بعض لوگ ہوتے ہیں دعائیں لینے کے لیے آتے ہیں، کوئی نہ کوئی بے ادبی کر دیتے ہیں، یا اس طرح کا کوئی واقعہ آپ کی نظر میں ہوا ہو، تو ان میں اگر کوئی یہاں پہ آتے ہیں تو کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے جو بات ہے نا کہ کسی بھی ادارے کا، کوئی بھی ادارہ ہو دنیا کا، اس کی جو وہاں کی لوازمات ہیں وہ پوری کرنی پڑتی ہے نا، خواہ غیر مسلم ہو، خواہ مسلم ہو، خواہ روحانی ہو، خواہ غیر روحانی ہو، کسی بھی ادارے کا ادب جو ہے ناگزیر ہے۔ بالکل ایسے، ٹھیک ہے، ادب کی جو پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ انسان پاک ہو، باوضو ہو، ٹھیک ہے، وہ آئے اور اپنی آنکھوں کی بھی حفاظت کرے، اپنے دل کی بھی حفاظت کرے، اپنے قدموں کی حفاظت کرے، اپنے ہاتھوں کی حفاظت کرے، اس کا رخ کو اللہ کی طرف ہو، بے شک، توجہ ان کی طرف ہو کہ اللہ میں تیرے بزرگوں کی وسیلہ یہ ہو، وسیلہ یہ ہو، میں تیرے پاک ہستیوں کے پاس آیا ہوں، میری دعا کو قبول فرما۔ اگر انسان کی نیت کچھ اور ہے تو آپ جانتے ہیں کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہے، ایگزیکٹلی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جس طرح نیت ہوتی ہے پا لیتا ہے۔ جی
کوئی پیغام دینا چاہیں دیکھنے والوں کو کہ وہ اگر یہاں پہ آئیں تو کیا کریں خاص، اور کیا ان کا کوئی ایسا ہوتا ہے کہ جس پہ مخصوص دعائیں یہاں پہ ہوتی ہیں جیسے یا عرس وغیرہ یا باقی تقریبات وغیرہ؟ دیکھیں نا، جو یہاں لوگ ہیں ہستی ہیں، یہ ہم وقت ہر ایک آنے والے کی تمناؤں کو سنتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ اگر وہ اچھی نیت اچھے ارادے سے آئے، اپنی تمنا لے کر آئے، یہاں بیٹھ کر پڑھے، ادب کو ملحوظ خاطر رکھے، اللہ کے حضور دعا کرے، تو ضروری نہیں ہے کہ خاص دن پہ آئے، وہ جس وقت بھی آئے اللہ کے حضور اس کی دعا پہنچ جائے گی۔ اب مرادوں کا پورا ہونا نہ ہونا یہ اللہ کے حضور ہے، وقت پر پوری ہو جاتی ہیں۔ بعض لوگ جلد باز ہوتے ہیں لیکن جلدی میں کوئی کام نہیں ہوتا ہے، بعض کی جلدی ہی پوری ہو جاتی ہیں، لیکن یہ اللہ کے حضور کا معاملہ ہے، اس کا معاملہ ہے، یہ قدرت کاملہ کا اپنا تقاضا ہے کہ وہ کس وقت قبول کرتا ہے۔